کراچی کے صنعتی علاقے سائٹ ایریا سے لیاقت آباد جانے والی سڑک ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہے، جس کے سبب شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جبکہ گھنٹوں گھنٹوں ٹریفک جام ہونے کے نتیجے میں شہری منٹوں کا سفر گھنٹوں میں طے کرنے پر مجبور ہیں۔ اکثر اوقات سیوریج کا پانی سڑک پر آ جاتا ہے، جس سے سڑک مکمل طور پر بند ہو جاتی ہے۔ سڑک کی خستہ حالی کے سبب ٹریفک جام، حادثات اور لڑائی جھگڑے معمول بن چکے ہیں۔ شہریوں نے حکام بالا سے اپیل کی ہے کہ سڑک کی جلد از جلد مرمت کی جائے۔ اس سلسلے میں ذرائع ابلاغ عامہ کے نمائندے سے گفتگو کرتے ہوئے ایک نوجوان شہری نے کہا، یہ سڑک ٹوٹ پھوٹ کا تو بہت زیادہ شکار ہے، سندھ گورنمنٹ سے ہم اپیل کرتے ہیں کہ یہ بھائی گولی مار والوں کے لیے بڑی پریشانی ہے، یہاں پر ٹریفک کی روانگی کے لیے بھی بڑا مسئلہ مسائل لگا ہوا ہے، روڈوں کے اوپر لوگوں کے ٹھیے بھی لگے ہوئے ہیں، ان سے بھی بڑے پرابلم ہوتی ہے۔ گورنمنٹ سے ہم ریکویسٹ کرتے ہیں کہ بھائی یہ کچھ ہمارے اوپر بھی تھوڑی مہربانی کر لو، ان گولی مار والوں کو بہت زیادہ پریشانی ہے، گولی مار کے کاروبار بھی ختم ہو گئے، نہ یہاں پر کوئی کاروبار چل رہے ہیں، نہ یہاں پر کوئی اور معاملات چل رہے ہیں۔ یہ گورنمنٹ کو چاہیے کہ اس کے اوپر بھی تھوڑا سا نظر کر لیں۔ میں گورنمنٹ اور معاملات کرتی ہے لیکن اس کے اوپر نظر نہیں کرتی ہے۔ ابھی بچوں کی اسکول کی چھٹیاں ہوئی ہیں، ابھی چھٹی سے یہ لوگ گھر جا رہے ہیں، مسئلے دیکھیں، روڈ ٹریفک کوئی کراس کر نہیں سکتا، روڈ کراس کر نہیں سکتا، ٹریفک جام ہی رہتی ہیں۔ یہاں علاقے والوں کے لیے بھی بڑی پریشانی ہے، سب دھول مٹی سے بھری ہوئی ہوتی ہیں، نہ کاروبار کوئی کر سکتا ہے، نہ یہاں سے کوئی گزر سکتا ہے۔ پولیس والے آتے ہیں وہ اور پریشان کرتے ہیں لوگوں کو، کیونکہ وہ یہ کہتے ہیں کہ بھائی روڈ کھلا کریں، وہ روڈ بنے گا تو روڈ آٹومیٹک کھلے ہوئیں گے نا، جب ایک روڈ بند ہے ایک روڈ کھلا ہوا، اور جو روڈ چل رہا ہے آلریڈی وہ بھی آدھا ٹوٹا ہوا ہے، آدھا روڈ چل رہا ہے وہ بھی، آپ میرے کو بتائیں نا کس طریقے سے یہاں سے ٹریفک گزرے گی، کیسے معاملات ہوئیں گے۔ خاص کر پرانا گولی مار اس گورنمنٹ سے ریکویسٹ کرتے ہیں، یہ پیپلس پارٹی کا علاقہ ہے، پیپلس پارٹی کے لیے خیال کریں، دھیان کریں، ہم عوام ہیں، جب آپ اس عوام سے ووٹ مانگنے آتے ہیں تو اس ٹائم پہ تو آپ ہمارے ساتھ بیٹھے ہوئے ہوتے ہیں، جب ہم لوگ ووٹ نہیں دیں تو پھر وہ آپ لوگوں کے لیے بہتر ہوئے گا، تو مہربانی کریں، بہت مہربانی ہوئے گی۔ ہم خاص کر ہم پیپلس پارٹی کو بولتے ہیں، متحدہ کو بولتے ہیں، نون لیگ کو بولتے ہیں، جس کے ہاتھ میں اختیارات ہیں، ہم ان سب سے اپیل کرتے ہیں، گزارش کرتے ہیں کہ برائے مہربانی یہ چھوٹا سا ٹکڑا ہے، بہت چھوٹا سا ٹکڑا ہے اس گولی مار کا، یہ بنا لے آپ۔ روڈ کی خستہ حالی سے پریشان شہریوں کا کہنا تھا، بہت تکلیف ہے، بہت عوام کو تکلیف ہے، بہت پریشانی ہے بھائی، آنا جانا دوبھر ہو گیا، دیکھو مٹی میں سارا حال، سانس لینا محال ہو جاتا ہے۔ سندھ گورنمنٹ تو کسی کام کی نہیں ہے بھائی، وہ تو صرف کھودو اور چھوڑ جاؤ، بس اس پہ عمل پیرا ہے بھائی، ادھر پریشانی بہت ہے، یہاں آئے دن ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں، اور آئے دن جو ہے یہاں جھگڑے فساد بھی ہوتے ہیں، آئے دن خون خرابہ بھی ہوتے ہیں، لہٰذا گورنمنٹ سندھ کو چاہیے کہ پٹاپٹ یہ روڈ کو تعمیر کرے اور جلدی سے جان جڑائے۔ Lotus Lake Towers, a groundbreaking endeavor by Lotus Properties. پاکستان میں پہلی مرتبہ حالات حاضرہ کے مختصر مگر جامع پروگرامز، خبروں، تبصروں کے علاوہ دیگر سماجی، تجارتی، ثقافتی، تفریحی، معلوماتی، مذہبی، تعلیمی، صحت اور بچوں کے پروگرامز صرف TNN TV پر۔